क्या हुआ, सब खैरियत है? निहाल ने स्टेज पर आकर अनाया से पूछा, जो कि अभी थोड़ी देर पहले रिलैक्स बैठी हुई थी। मगर निहाल को स्टेज पर आता देखकर उसके चेहरे पर घबराहट के साथ नौनुमा होने लगे। जी सब खैरियत है। अब वह स्टेज से नीचे सब लोगों को देखकर जवाब देने लगी। तो इतना परेशान क्यों हो रही हो? निहाल ने उसकी परेशानी की वजह जाननी चाहिए। नहीं, वो सब लोग हमें देख रहे हैं। अनाया एक नज़र निहाल पर डालकर कहती हुई दोबारा लोगों को देखने लगी, जैसे किसी को ढूंढ रही हो। तो क्या हुआ? अल्लाह पाक ने सबको आंखें देखने के लिए ही दी हैं। उन्हें अपना काम करने दो। तुम यहाँ मेरी तरफ देखो। निहाल ने अनाया का कंफ्यूज चेहरा देखकर उसे आराम से समझाते हुए अपनी तरफ मुतवज्जा किया। अनाया ने निहाल को एक नज़र देखा, मगर निहाल की नज़रों को खुद पर महसूस करके अनाया अपनी नज़र झुका गई। तुमने इस दिन मेरी शुक्रिया का इंतज़ार किया? निहाल अनाया को देखता हुआ पूछने लगा। मैं 11 बजे तक सो जाती हूँ, वरना सुबह सुबह कॉलेज के लिए उठा नहीं जाता। अनाया की बात सुनकर निहाल के चेहरे पर मुस्कुराहट आई, क्योंकि जिस दिन निहाल ने अनाया को कॉलेज से घर छोड़ा था, उस दिन निहाल ने अनाया को कॉल या मैसेज करके शुक्रिया नहीं कहा था। यानी 11 बजे से पहले तुमने मेरे शुक्रिया का इंतज़ार किया। निहाल अब उसकी तरफ मुस्कुराती नज़रों से देखता हुआ पूछने लगा। अनाया उसकी बात सुनकर एक बार फिर नज़रें झुका गई। मैंने तुम्हें उस दिन इसलिए कॉल करके शुक्रिया नहीं कहा, क्योंकि मैं तुम्हें फ़ेस टू फेस शुक्रिया अदा करना चाहता था। मेरे प्रपोज़ल को एक्सेप्ट करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मैं जानता हूँ हम दोनों के बीच 11 साल का ये डिफरेंस है। एक 18 साल की लड़की और 30 साल के मर्द की मेंटेलिटी, इन दोनों की सोचों में काफ़ी फ़र्क होता है। मैं पूरी कोशिश करूँगा यह फ़र्क हम दोनों के रिश्ते में हाइल ना हो। तुम बगैर झिझके, बगैर शर्माए मुझसे अपनी हर बात, हर प्रॉब्लम शेयर कर सकती हो। मैं थोड़ा बहुत रिजर्व नेचर का मालिक हूँ। हर किसी से एकदम फ्रैंक नहीं होता, मगर कॉम्प्लिकेटेड हरगिज़ नहीं हूँ। इस तरह घबराना छोड़ दो। अनाया, हम दोनों की तरफ कोई नहीं देख रहा। अपनी बात के इख्तिताम पर एक दफ़ा फिर निहाल ने नरमी से अनाया को बोला, जो मुसलसल स्टेज से नीचे किसी और को देखने में मसरूफ़ थी। मामी ने सख्ती से मना किया था कि आपसे ज़्यादा बात करने की और फ्रैंक होने की ज़रूरत नहीं है। मामी बहुत देर से हम दोनों को देखी जा रही हैं। वो बात में मुझसे नाराज़ होंगी। अनाया निहाल को देखकर बेचारगी से बोली। शायद निहाल की थोड़ी देर पहले वाक़या हुए एतमाद की वजह से अनाया इस तरह उससे इशरत के बारे में बोल गई। निहाल ने जब इशरत की तरफ देखा तो वो वाकई इन दोनों को नापसंदीदा नज़रों से ही देख रही थी। अनाया, बड़ों का एहतराम छोटों पर लाजिम होता है, लेकिन हमारे बड़े अगर जानकर ज़्यादती करें तो अपने हक़ के लिए बोलना चाहिए। किसी से भी डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर खाला जानी बाद में कुछ भी कहें तो कह देना आपका भांजा खुद मुझसे बात करने मेरे पास आया था। वैसे अब वो तुम्हें कुछ भी नहीं कहेंगी, बेफिक्र हो जाओ। निहाल उसको नर्वस देखकर स्टेज से जाने लगा, मगर कुछ याद आने पर पलटा। और हाँ, सबसे इम्पोर्टेंट बात तो बताना भूल ही गया। निहाल अनाया को देखता हुआ बोला, तो अनाया भी उसको देखने लगी। तुम बहुत प्यारी लग रही हो। निहाल के बोलने पर अनाया ने निहाल की तरफ देखा। निहाल की आंखों में अपने लिए पसंदीदगी देखकर अनाया ने हल्की सी स्माइल दी। निहाल मुस्कुराता हुआ स्टेज से उतर गया। यार नुमैर देख, वो वही है जिसने हफ्ते भर से तेरे भाई को बेचैन कर रखा है। नौफल दोस्तों में घिरे हुए नुमैर को खींचकर एक तरफ लाया और शानजे की तरफ इशारा करता हुआ बताने लगा। ब्लैक कलर के ड्रेस में अपनी तमाम तर खूबसूरती और मकरूरियत चेहरे पर सजाए बैंक्वेट के दाखिली रास्ते से नौफल को अपनी सालिम हसीना आती हुई दिखी। वह काले कपड़ों वाली लड़की, वही जिससे तुमने मुंह पर चपेड़ खाई थी। नुमैर दूर से शानजे को देखता हुआ नौफल से पूछने लगा। नुमैर की बात सुनकर नौफल अपनी सारी एक्साइटमेंट भुलाकर एकदम सीरियस हुआ। हाँ, वही काले कपड़ों वाली। और तुम्हें पूरा सीन बताने का ये मतलब हरगिज़ नहीं था कि तुम जलालत पर उतर आओ। वैसे यार, ये यहाँ क्या कर रही है? मतलब तुम लोगों की जानने वाली होगी। मेरा प्यारा भाई, ज़रा उसके बारे में कुछ मालूमात फराहम करके अपनी दोस्ती का हक तो अदा करना मेरे यार। नौफल अब नुमैर को प्यार से बहलाते हुए बोलने लगा। नहीं, ये हमारे रिश्तेदारों में से तो नहीं है। मैं भी उसे फ़र्स्ट टाइम ही देख रहा हूँ। हो सकता है मिनाल की या फिर अनाया की कोई दोस्त हो। वैसे उसकी शक्ल देखकर लगता नहीं है कि ये इतनी बहादुर है। मेरा मतलब है, लगता नहीं है कि उसने तुम्हारे मुंह पर थप्पड़ रसीद किया होगा। नुमैर ने आखिर में एक बार फिर जलालत का मुजाहरा किया, जिस पर नौफल का शिद्दत से दिल चाहा कि वो मुक्का मार के उसका मुंह तोड़ दे। तुम जैसे भी होदा दोस्त अगर ज़िंदगी में मौजूद हो तो इंसान को कभी दुश्मनों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। खैर, मैं खुद ही अपने लिए कुछ ना कुछ कर लेता हूँ। नौफल अपने इस मतलब परस्त दोस्त को देखता हुआ बोला। ध्यान से मेरे दोस्त, याद रखना यहाँ पर काफ़ी लोग मौजूद हैं। यहाँ अगर सबके सामने पड़ गया तो पुलिस वालों का और भी रिकॉर्ड लगेगा। नुमैर के मुखलिसाना मशवरे पर नौफल उसे गाली देता हुआ वहाँ से चला गया। हेलो, कैसी हैं आप? शानज़े वहाँ पर सिर्फ अनाया की नाराज़गी की धमकी वजह से आई थी, मगर अब अकेली बैठी हुई से बोरियत महसूस हो रही थी।
جب یہ اپنے قریب سے آتی مردانہ آواز پر چونکی۔ کون ہیں آپ؟ شانزے اسے دیکھ کر فوراً پہچان گئی، مگر چہرے پر اجنبیت کے ساتھ ساتھ سنجیدگی طاری کرتے ہوئے پوچھنے لگی، مجھے نہیں پہچانا آپ نے؟ نوفل حیرت سے اسے دیکھ کر پوچھنے لگا، مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہاں پر شاہ رخ خان بھی انوائٹڈ ہے۔ شانزے اس پر سنجیدگی سے طنز کرتی ہوئی بولی، ہاں طنز اچھے مارتی ہیں آپ، چلے میں آپ کو یاد دلا دیتا ہوں۔ چند دن پہلے آپ کسی پکے ہوئے آم کی طرح میری جھولی میں آ کر گری تھی۔ میرا مطلب ہے ہفتے پہلے ہی میں نے آپ کی جان بچائی تھی۔ اب کچھ یاد آیا آپ کو؟ نوفل صاحب محسوس کر سکتا تھا کہ اس کو پہچاننے کے باوجود پوز کر رہی ہے جیسے جانتی نہ ہو۔ تبھی نوفل اسے وہ منظر یاد دلانے لگا جب وہ اوپر سے کودنے کے چکر میں اس کی گود میں آ گری تھی۔ مجھے دیکھنے کے بعد یاد تو آپ کو بہت کچھ آیا ہوگا؟ شانزے اپنی ہتھیلی دوسرے ہاتھ سے کھجاتے ہوئے سنجیدگی سے پوچھنے لگی۔ شانزے کے اس انداز پر نوفل ہنستا ہوا اسے دیکھنے لگا۔ کافی ڈھیٹ ہیں آپ، ورنہ آپ کو میرے سامنے آتے ہوئے اپنا چہرہ چھپانا چاہیے تھا۔ یقیناً اس دن کا پڑنے والا تھپڑ کو آپ بھول چکے ہوں گے۔ شانزے اسے شرمندہ ہونے کی بجائے ڈٹائی سے ہنستے ہوئے دیکھ کر مزید صاف لفظوں میں شرمندہ کرتی ہوئی بولی، چہرہ مجھے نہیں آپ کو چھپانا پڑتا اگر اس دن میں تھپڑ کا بدلہ لیتا، مگر کیا ہے نا، عورت کی بے بسی سے فائدہ اٹھانے والا مرد میں ہرگز نہیں ہوں۔ نوفل اس کو دیکھ کر جتاتا ہوا بولا، جو عورت کو بے بس کرے گے اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں، میری نظر میں وہ مرد کہلانے کے لائق بھی نہیں ہوتے۔ شانزے اپنی بات مکمل کر کے اب اسٹیج پر عنایا کو دیکھنے لگی۔ اس کا مطلب صاف تھا، شانزے اب اس سے بات نہیں کرنا چاہ رہی۔ بہت اچھی سوچ ہے آپ کی، میں بھی بالکل ایسا ہی سوچتا ہوں۔ مجھے لگ رہا ہے ہم دونوں کے خیالات ایک دوسرے سے بہت ملتے جلتے ہیں، اس لیے ہمیں فوراً دوستی کر لینی چاہیے۔ نوفل نام ہے میرا۔ نوفل نے ہاتھ ملانے کی غرض سے اس کے آگے ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا تو شانزے نے حقارت بھری نظر اس کے ہاتھ پر ڈالی اور سنجیدگی سے اس کو دیکھنے لگی۔ میں مردوں سے ہاتھ ملانے والی لڑکی ہرگز نہیں ہوں، اس لیے آپ اپنا یہ فرینک نیچر لے کر کسی اور لڑکی پر ٹرائی کریں، میرے پاس تو آپ کو صرف ٹائم ویسٹ ہوگا۔ آپ کو یہاں اپنے جیسی ہزاروں لڑکیاں مل جائیں گی، اور دوسری بات، میرے اور آپ کے خیالات میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ مجھے آپ اور آپ کے جیسے مردوں سے نفرت ہے۔ میری تازہ رائے آپ کے بارے میں یہی ہے کہ ایک تھپڑ آپ کے لیے کافی نہیں تھا، اس لیے آپ مجھ سے دور رہیے گا، یعنی یہی آپ کی صحت کے لیے بہتر ہوگا۔ شانزے نے نوفل کو اپنی طرف سے کھری کھری سنا کر وہاں سے جانے لگی۔ ویسے اس طرح کی باتیں کر کے آپ کو نہیں لگ رہا آپ مزید مجھے اپنی طرف متوجہ کر رہی ہیں؟ ٹائم کا پرابلم نہیں ہے مجھے، آپ سے بات کر کے، آپ کے اوپر اپنا ٹائم ویسٹ کر کے مجھے اچھا لگ رہا ہے، اور اب تو مجھے لگ رہا ہے آپ سے دوری میری صحت کے لیے مضر ہوگی۔ اب مجھے اپنے لیے سنجیدگی سے کچھ نہ کچھ سوچنا ہی پڑے گا۔ دوسرے مردوں سے نہیں مگر اپنے آپ سے میں آپ کو زیادہ دیر تک نفرت نہیں کرنے دوں گا، یہ وعدہ ہے میرا۔ اب کی بار نوفل بھی سنجیدگی سے اس کو دیکھ کر کہتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ دوسری طرف شانزے اس کو غصے میں گھورتی رہ گئی۔ اس کی نظروں میں نوفل کا امیج مزید خراب ہو گیا، وہ دوسری ملاقات میں بھی اس سے فلرٹ کر رہا تھا۔ چھی چھورا کہیں کا۔ تمام گیسٹ کی موجودگی میں نہال نے عنایا کو اپنے ہاتھ سے رنگ پہنائی۔ بہت ساری رشک اور حسد کی ملی جلی نظریں ان دونوں کے اوپر مرکوز تھیں۔ نہال اور عنایا ایک ساتھ کھڑے ہوئے پرفیکٹ میچ لگ رہے تھے۔ نہال نے جب عنایا کو رنگ پہنائی تو عنایا نے نظر اٹھا کر نہال کو دیکھا، وہ اسی کو دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ عنایا فوراً اپنی نظریں جھکا گئی، جس پر نہال کی مسکراہٹ مزید گہری ہو گئی۔ اس لمحے نہال کی فیلنگز عنایا کے لیے بہت مختلف تھیں۔ جن نظروں سے وہ عنایا کو دیکھ رہا تھا، شاید پہلے کبھی اس نے عنایا کو اس طرح نہ دیکھا ہو۔ دوسری طرف عنایا جو پہلے ہی اس سے زیادہ بات نہیں کرتی تھی، آج مزید نہال کو دیکھ کر مزید نروس ہو رہی تھی۔ میرے بھائی، اب تھوڑا کیمرے کی طرف بھی دیکھ لو، کیمرہ مین کب سے تمہاری تصویریں لینے کے لیے منتظر کھڑا ہے۔ نمیر کے بولنے پر نہال نے اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھا۔ واہ بیٹا، وہاں تو بڑی محبت بھری نظروں سے دیکھا جا رہا تھا، اور بھائی کو ایسے دیکھ رہے ہو جیسے کچا ہی نکل رہے. نمیر کے بولنے کی دیر تھی، آس پاس کے تمام لوگ اس کی بات پر ہنس پڑے، جس سے عنایا مزید کنفیوز ہونے لگی. نمیر، اگر تم نے اب اپنا منہ بند نہیں کیا تو میں تمہارے سارے دانت توڑ دوں گا. نہال نے اب کی بار گھورنے کی بجائے عنایا کو نروس دیکھ کر نمیر کو بہت پیار بھرے انداز میں دھمکی دی، جس پر وہ سیڈ اسمائل دے کر خاموش ہو گیا. اتنی دیر سے اکیلے کیوں کھڑی ہو؟ کیا سوچ رہی ہو؟ نمیر کافی دیر سے منال کو دیکھ رہا تھا، جو سب سے الگ تھلگ کھڑی تھی. تبھی اس کے پاس آ کر پوچھنے لگا، سارا موڈ خراب کر دیا جو ٹینا نے نہ آ کر. مجھے اسپیشلی ٹینا سے تمہیں ملوانا تھا. وہ ابھی بھی بیزار دکھ رہی تھی. منہ بناتی ہوئی نمیر سے بولی، منال، تمہاری زندگی میں اب جو ٹینا ہی رہ گئے ہیں یار. ان کے بنا تمہارا دل ہی نہیں لگتا.
ہر وقت ان کے ساتھ رہتی ہو، ہر وقت ان کی باتیں کرتی رہتی ہو، تمہاری اپنی فیملی اور اسپیشلی میں، ہم کہاں پر ہیں تمہاری لائف میں؟ نہال کی منگنی کی وجہ سے نمیر آج بہت خوش تھا اور وہ کسی بھی بات کو لے کر غصہ نہیں کرنا چاہتا تھا، مگر وہ منال کی بات کا برا مناتا ہوا بولا، تو تمہیں میرے فرینڈز برے لگتے ہیں؟ منال نے تیوری چڑھا کر نمیر سے پوچھا۔ سچ بولو تو ہاں، کیونکہ تم نے اپنی زندگی کا مرکز اپنے فرینڈز کی ذات کو ہی بنا لیا ہے۔ چند ماہ سے تم نے اپنے فرینڈز کی وجہ سے نہ صرف اپنی فیملی کو بلکہ مجھے بھی اگنور کیا ہوا ہے، نمیر بگڑے موڈ کے ساتھ بولا۔